दुनिया के अजायबात में एक ऐसा अजूबा भी है जो तारीख का आज तक का सबसे बड़ा स्ट्रक्चर माना जाता है। और इस अजीम शान स्ट्रक्चर की तामीर में साल या अशरे नहीं बल्कि कई सदियां लगी हैं। तो दोस्तों, आज हम जिस अजूबे के बारे में बात करने लगे हैं इसे अजीम दीवार चीन कहा जाता है। चीन के 9 सूबों से गुजरने वाली इस दीवार को 6 चीनी शाही खानदानों ने तकरीबन 8 लाख इंसानों की मदद से 2000 सालों में तामीर करवाया। दोस्तों, इस शाहकार अजूबे की तारीख़ तामीर की बात करें तो ज़माना क़ब्ल अज़ मसीह में चीन छोटी छोटी रियासतों में बटा हुआ था और इन रियासतों ने अपनी अपनी सरहदों की हिफाजत के लिए बड़ी बड़ी दीवारें तामीर कर रखी थीं। लेकिन दोस्तों, 21 क़ब्ल अज़ मसीह था 206 क़ब्ल अज़ मसीह चिंग ख़ानदान को चीन पर हुकूमत करने का मौका मिला तो इसने इन तमाम छोटी छोटी रियासतों को इकट्ठा करके मुत्तहिदा सल्तनत चीन की बुनियाद रखी। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले चैनल पर आने वाले तमाम नए दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद बेल आइकॉन भी लाजिम प्रेस कर दें ताकि आपका और मेरा साथ इस चैनल के ज़रिए से बरकरार रह सके। चिंग सल्तनत के शहनशाह चिंग शी वॉन ने अपने इसी दौरे हुकूमत में चीन के मुख्तलिफ इलाकों की सरहदों को मिलाकर एक बड़ी और अजीम शान दीवार बनाने का काम शुरू किया। इब्तदाई तौर पर चिंग यो और यॉन सल्तनत की दीवारों को मिलाकर एक बड़ी दीवार बनाई गई जो कि तकरीबन 5000 किलोमीटर तवील थी। इसके बाद मुख्तलिफ शहनशाहों के अहद में इस दीवार की मजबूती और लंबाई में इजाफा किया जाता रहा, लेकिन दीवार का ज़्यादातर हिस्सा 14वीं से 17वीं सदी ईस्वी में मिंग शहनशाहों के दौरे हुकूमत में तामीर हुआ। दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक मिंग सल्तनत के शहनशाहों ने तकरीबन 8800 किलोमीटर दीवार तामीर करवाई। इस तरह इस दीवार की तामीर का कुल अरसा तकरीबन 2000 सालों पर मुहित है। शुरू में इस दीवार की कुल लंबाई का तकरीबन अंदाज़ा कभी 5500 किलोमीटर तो कभी 6200 किलोमीटर लगाया जाता रहा, लेकिन चूंकि यह दीवार एक दीवार नहीं बल्कि कई दीवारों का मजमूआ है जिन्हें एक दूसरे से जोड़ा गया, तो 2012 के एक सर्वे में यह बात सामने आई कि इस दीवार के तमाम हिस्सों की कुल लंबाई 13,171 मील यानी 21,196 किलोमीटर बनती है। दोस्तों, मुल्क चीन के शुमाल में मंगोल कौम का मुल्क मंगोलिया वाक़ है। ज़माना कदीम में मंगोल खाना बदोश हमलावर अक्सर औक़ात चीन और उसके करीब के इलाकों पर हमला करते रहते थे। 1234 में चिंग ख़ानदान को चंगेज़ खान ने इक़्तिदार से महरूम करके चीन में मंगोल सल्तनत की बुनियाद रखी। चंगेज़ खान की अफवाज अजीम दीवार चीन को रूंद कर शुमाली सरहद से चीन में दाखिल हुई थी। ये 14 सदियों में पहला वाक़या था जब सहरा गोबी से आने वाले इन खाना बदोशों ने इतनी वसी पैमाने पर फैली इंसानी आबादियों पर अपना तसल्लुत कायम किया। 1368 में मिंग ख़ानदान ने मंगोल अफवाज को चीन से निकाल दिया और शुमाली सरहद को फिर से मजबूत बनाया। 1420 में मिंग ख़ानदान के अहद में इस अजीम दीवार की तामीर का काम दोबारा शुरू हुआ। उसी दौर में फ़ौजी किले, सड़कें और दीवारें चीन में कुछ फासले पर गार्ड्स के लिए वॉच टावर्स भी बनाए गए ताकि इन वॉच टावर से दुश्मनों पर नज़र रखी जा सके। दोस्तों, एक अंदाजे के मुताबिक इस दीवार की तामीर में तकरीबन 8 लाख लोगों ने काम किया, जिनमें 3 लाख फ़ौजी जबकि 5 लाख आम चीनी शहरी थे। इस अजीम शान दीवार के मटेरियल में रेत, ईंटें, चूने, लकड़ी और पत्थर का इस्तेमाल किया गया। इसके अलावा कुछ जगहों पर इन ईंटों को जोड़ने के लिए चावलों का गूदा भी इस्तेमाल किया जाता रहा। एक और अंदाजे के मुताबिक इसकी तामीर में तकरीबन 3 अरब 87 करोड़ ईंटें इस्तेमाल हुई हैं। दोस्तों, यहीं एक और बात भी काबिल ज़िक्र है कि एक पहिया की हाथ से चलने रेडी भी चाइना के इसी कदीम दौर की ईजाद है और इसे सबसे पहले दीवार चीन की तामीर में इस्तेमाल किया गया था। दोस्तों, इसके अलावा दीवार चीन का कुल वज़न एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 5 करोड़ 80 लाख टन तक हो सकता है। ये दीवार मुख्तलिफ मकामात पर 25 और कहीं कहीं 50 फीट बुलंद है और इसकी चौड़ाई की बात की जाए तो कहीं कहीं इसकी चौड़ाई 15 फीट और कुछ मकामात पर 30 फीट है। अहम दिफाई गुज़रगाहों के करीब दीवार को खाना बदोशों और वहशियों के हमले से महफूज बनाने के लिए इससे मज़ीद दीवारें भी निकाली गईं। चिंग ख़ानदान के बाद युआन, मिंग और सोंग ख़ानदानों ने भी दीवार की तामीर और मुरम्मत में अपना हिस्सा डाला। एक अंदाजे के मुताबिक इस दीवार के तमाम हिस्सों पर खर्च हुई रकम आज के हिसाब से तकरीबन 95 अरब डॉलर बनती है। दोस्तों, शहनशाह चिंग शी वॉन एक जालिम शहनशाह के तौर पर जाना जाता है। ये शहनशाह इस दीवार की तामीर और इत्तेहाद चीन के अलावा तांबे का एक नया सिक्का जारी करने, रेशम को रिवाज देने, औज़ान और पैमाने को एक मियार पर लाने, लोहे के हथियार और ज़रूरी आलात बनाने और एक बड़ी नहर
اور کئی بڑی بڑی شاہراہیں تعمیر کرنے کے لیے بھی مشہور ہے۔ اس کے علاوہ دوستو شہنشاہ چنگ شی وان نے 213 قبل از مسیح میں ایک فرمان جاری کیا جس کے تحت زراعت اور طب کے علاوہ تمام علوم کے متعلق کتابیں نظر آتش کر دی گئیں، انہیں آگ لگا دی گئی۔ ان جلائی جانے والی کتابوں کے مصنفین اور بڑے بڑے اسکالرز کو بھی اسی شہنشاہ کے عہد میں زندہ جلا دیا گیا۔ دیوار چین کی تعمیر میں لاکھوں لوگوں کی خدمات زبردستی بازور طاقت لی گئی تھیں۔ مورخین کے مطابق شہنشاہ چنگ نے اپنی مملکت کے ہر تیسرے شہری کو جبری طور پر اس دیوار کی تعمیر پر لگا دیا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق اس دیوار کی تعمیر کے دوران تقریباً 4 لاکھ انسان اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے، اس لیے اس دیوار کو دی لانگسٹ گریو یارڈ آف دی ورلڈ یعنی دنیا کا سب سے طویل ترین قبرستان بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو دیوار چین کے متعلق کئی مفروضے بھی زبان زد عام ہیں، جن میں سب سے مشہور یہ ہے کہ دیوار چاند سے بھی نظر آتی ہے۔ یہ مفروضہ 1929 میں نیشنل جیوگرافک میگزین میں چھپنے والے ایک آرٹیکل میں کیا گیا، جس میں کہا گیا کہ انسانی ہاتھ سے تعمیر کی جانے والی اس دیوار کو چاند سے بھی دیکھا جا سکتا ہے۔ لیکن اس حوالے سے ناسا کے خلابازوں نے کہا اس علاقے کی نشاندہی تو کی جا سکتی ہے، لیکن دیوار چین اتنی بلندی سے انسانی آنکھ کی مدد سے صاف نظر نہیں آ سکتی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ اس بات میں کوئی شک نہیں کہ خلا میں تقریباً 250 سے 300 کلومیٹر اونچائی سے نظر آنے والا بہرحال یہ دنیا کا سب سے بڑا عجوبہ ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور مشہور مفروضہ اس کی تعمیر کے متعلق ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اس دیوار کی بنیادیں انسانی ہڈیوں سے تعمیر کی گئیں، لیکن اس مفروضے کی سچائی آج تک ثابت نہیں ہو سکی۔ البتہ کچھ مقامات پر انسانی ہڈیاں ضرور ملی ہیں، لیکن ریسرچر کے مطابق ملنے والی ہڈیاں ان مزدوروں کی ہیں جنہوں نے اس دیوار کی تعمیر میں اپنا حصہ ڈالا۔ دوستو یہ دیوار چین کے مشرق میں ہوبے صوبے سے شروع ہو کر مغرب میں گینسوو صوبے کے ایک مقام جیگوان تک جاتی ہے۔ یہ قلعہ نما دیوار پہاڑوں، میدانوں، سبززاروں اور صحرائے گوبی سے ہو کر بھی گزرتی ہے۔ جیگوان کے مقام پر ایک عظیم و شان درہ بھی موجود ہے۔ دیوار کا یہ حصہ مشہور درہ جیگوان 1539 سے 1772 عیسوی کے درمیان منگ خاندان نے تعمیر کروایا۔ اس درے کے متعلق ایک چینی ماہر انجینئر کی کہانی کافی مشہور ہے۔ چینی انجینئر نے درے کی تعمیر کے حوالے سے حساب لگایا کہ درہ جیگوان کی تعمیر کے لیے 99,999 اینٹیں درکار ہوں گی۔ حکام کو اس کی بات کا یقین نہ آیا اور انہوں نے کہا کہ اگر اس کے حساب میں ایک بھی غلطی نکلی تو سارے مزدوروں کو 3 سال کے لیے قید و مشقت بھگتنا ہوگی۔ تعمیر مکمل ہونے کے بعد ایک اینٹ بچی پڑی رہ گئی۔ حکام نے جب اس بچ جانے والی اینٹ کے حوالے سے پوچھا تو انجینئر نے بڑے اعتماد سے کہا کہ یہ اینٹ کوئی مافوق الفطرت ہستی، کوئی دیوتا وغیرہ یہاں رکھ گئے ہیں، اگر اسے چھیڑا گیا تو دیوار نیچے گر جائے گی۔ چنانچہ اسے نہ چھیڑا گیا اور آج بھی یہ اینٹ عین اسی جگہ پر رکھی ہوئی ہے۔ اس شاہکار کو 1987 میں یونیسکو نے عالمی ورثے کی لسٹ میں شامل کیا اور پھر ٹھیک 20 سال بعد 2007 میں اس دیوار کو دنیا کے 7 عجوبوں میں بھی شامل کر لیا گیا۔ اس سے پہلے 1966 سے 1976 کے درمیان کلچرل ریولیوشن کے وقت اس دیوار کو کافی نقصان پہنچایا گیا تھا اور اس کی اینٹیں اور پتھر دیوار کے قریب رہنے والے چینیوں نے اکھاڑ کر اپنے گھر تعمیر کر لیے تھے، لیکن چائنا نے بہت جلد اس کی تعمیر و مرمت کروا کے اسے حکومت کی تحویل میں دے دیا۔ 1938 میں چین اور جاپان کے درمیان ایک جنگ بھی اسی دیوار پر لڑی جا چکی ہے، جسے سیکنڈ سینو جاپنیز وار کہا جاتا ہے۔ اس جنگ سے بھی دیوار کو کافی نقصان پہنچا۔ دوستو چنانچہ قدیم دور میں اس دیوار کا مقصد چین کو منگول کے حملوں سے بچانا تھا، لیکن 20ویں صدی کے آخری اشروں میں اس دیوار نے ایک مشہور ترین سیاحتی مقام کی حیثیت بھی حاصل کر لی تھی۔ دیوار چین کو پہلی بار دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے 1970 میں کھولا گیا اور آج بھی لاکھوں سیاح ہر سال اسے دیکھنے کے لیے چین کا رخ کرتے ہیں۔ ایک اندازے کے مطابق سالانہ 10 ملین یعنی 1 کروڑ سے بھی زیادہ سیاح اس عظیم عجوبے کی سیر و تفریح کی غرض سے آتے ہیں۔ دارالحکومت بیجنگ سے ملحقہ علاقوں میں اس کی لمبائی تقریباً 600 کلومیٹر سے بھی زائد بنتی ہے، اس لیے آج اس دیوار کا سب سے مشہور ٹورسٹ پوائنٹ بیجنگ ہی ہے۔ دوستو اس کے علاوہ یہ بات بھی دلچسپی سے خالی نہیں کہ اس دیوار کو دنیا کے مختلف ممالک کے سربراہان بھی وزٹ کر چکے ہیں۔ یہاں ہر سال ایک میراتھن منعقد ہوتی ہے جس میں 2500 لوگ حصہ لیتے ہیں۔ چائنا ہر سال تقریباً 15.5 ارب امریکی ڈالرز دیوار چین کی سیاحت سے کماتا ہے۔ دوستو اس ہزاروں میل لمبی دیوار کو کئی لوگوں نے پیدل چل کر بھی عبور کیا۔ سب سے پہلے یہ ریکارڈ ایک امریکی مہم جو ولیم جیل نے 1908 میں بنایا، جس نے 5 ماہ میں اس دیوار کو عبور کیا۔
اس کے بعد 1985 اور 1986 میں چند چینی مہمجوں نے بھی اس کو عبور کیا۔ اس کے علاوہ 1987 میں ایک برطانوی سیاح اور ان سب کے علاوہ اور بھی کئی لوگوں نے اس پوری دیوار چین کو کئی بار پیدل چل کر عبور کیا۔ تو دوستو، انسانی ہاتھ سے بنے سب سے بڑے شاہکار کی آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے آس پاس لوگوں کا بھی، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔